اور ماشاءاللہ حافظ قرآن کے تعلق سے کہ روزی بھی ایک لڑکی ہے جو حافظہ مکمل کی ہے لیکن لڑکوں سے کم نہیں ہے۔ میرے دوستو یقین جانیے شعر یاد آ گیا، آپ اجازت دے تو میں سنا دیتا ہوں۔ کہ مہک رہا ہے دلوں کا جہان بیٹی سے، مہک رہا ہے دلوں کا جہان بیٹی سے، زمانے بھر میں بڑھی گھر کی شان بیٹی سے، یہ ضروری نہیں کہ بیٹوں سے نام روشن ہو، میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے، یہ ضروری نہیں کہ بیٹوں سے نام روشن ہو، میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے۔ بڑے اچھے انداز جو آپ سے عرض ہوئے، میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ چند طلبہ جو حفظ مکمل کیے ہیں، میں یہ چاہتا ہوں کوئی لنگڑا لنگڑے کو دے رہا ہے، یہ جوڑی بہت اچھی، اللہ سلامت رکھے۔ میں یہ چاہ رہا تھا کہ ایک مدرسہ کھولوں، مدرسہ کھولنے کا ارادہ تو نہیں تھا لیکن ارادہ کر رہا تھا ایک مدرسہ کھولوں، اس میں صرف وکلانگ کا داخلہ لوں گا، اسٹاف بھی وکلانگ ہی رکھوں گا، باورچی اور وہ جو چپراسی ہوتا ہے سب وکلانگ، تاکہ سال میں ایک مرتبہ چھٹی ہو تو وداؤٹ ٹکٹ سفر کرے۔ سرکار اگر پکڑنے بھی کوشش کرے تو کہیں گے ہینڈیکیپ ہے، معاملہ صاف ہے کہ نہیں، لیکن اللہ سلامت رکھے۔ لیکن اللہ تعالیٰ جب کسی سے کچھ لیتا ہے، میں جس وقت شعر سنا رہا تھا تو حضرت زیر لب مسکرا دیے، تو مجھے ایسا لگا کہ ماشاءاللہ میں اپنی اس چیز سے مایوس نہیں ہوں، اور شاید یہی ایک چیز ہے جس کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے شاید اس کی برکت سے، علماء کرام کی خدمت کی برکت سے، نعت نبی کے صدقے میں پورے ہندوستان مجھے گھومنے کا موقع دیا، نہیں تو ورنہ شاید میرے پاس میں دو ٹانگ ہوتا تو شاید میں کوئی زری کے کارخانے کا سیٹ بنا ہوا ہوتا، شاید میں کوئی بیگ کارخانے کا بیگ سیٹ بن سکتا تھا، لیکن شاید یہ چیز نہیں مجھے مل سکتی تھی۔ آئیے میرے دوستو، یہ حفاظ کرام جو نام ہے حافظ محمد ارشاد عالم ابن محمد انور علی صاحب پھلکاری، یہ تشریف لائے اور حضرت کے ہاتھوں سے ان کے سروں پہ پگڑی باندھی جائے، اور آپ یہ دیکھتے جائیے کہ دستار فضیلت کی شان دیکھیے، دلہا بنے رسول کے مہمان دیکھیے کس طرح بنتے ہیں، دیکھتے جائیے۔ حافظ محمد افسر امام ڈاکٹر محمد پرویز عالم صاحب لڑو آرا، اور اسی کے ساتھ ساتھ حافظ محمد سراج الدین لال محمد صاحب فتح پور، وہ بھی تشریف لائے، جلدی جلدی کریں گے، وقت کم ہے، حضرت کو بیان بھی کرنا ہے۔ حافظ محمد فیاض عالم صاحب، محمد اعجاز الحق صاحب فتح پور، اسی طرح سے حافظ محمد عارف حسین صاحب، محمد سجاد عالم صاحب فتح پور، حافظ محمد سلمان صاحب ابن مولانا رضوان احمد صاحب دریا پور، اور ہماری یہ دو بچی جنہوں نے حفظ مکمل کیا ہے، میں ان کے والدین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کے پاس اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی نعمت سے نوازا ہے، لڑکوں کا حافظ بنانا یہ ہو سکتا ہے ممکن ہے، کمال اتنا نہیں لیکن میرے دوستو لڑکیوں کا حفظ مکمل کر لینا یہ جگر کی بات ہے اور یہ مقدر کی بات ہے۔ میں ان کے گارجین سے، ان کے والد صاحب سے گزارش کروں گا کہ حافظہ روزی خاتون بنت محمد مسلم صاحب وہ تشریف لے آئے، اور حافظہ ثانیہ پروین بنت محمد فیصل صاحب مظفرہ وہ آ کر ان کے دستار کو لے جائے، ان کے انعامات کو لے جائے، اور اسی کے ساتھ ساتھ بھائی افضل صاحب سے گزارش کروں گا کہ فون پہ بڑا رابطہ آپ کا رہا لیکن آپ آ کے ہم سے بھی مل نہیں رہے ہیں، میں گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ مجھ سے آ کے ضرور مل رہے ہیں۔ سنا دو اندر سے لے کے آتا ہے آواز نہیں کرے دلدار نے سارے سارے یہ لے لو یہ بچہ اسلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم سے ماشاءاللہ Thank you.
भाई बैठ बैठ जा, थोड़ा सलीके से। हाँ हाँ बैठ जाइए। स्टेज से तमाम असातिज़ा से गुजारिश के अदब के दायरे में बैठ जाए और इन बच्चों से गुजारिश के अदब के दायरे में बैठ के हजरत के तीन की बयान को आप सब बैठी बैठ जाए। माशा अल्लाह, ये ले, ये ले। वाह, कितना खुशनुमा मंजर है। अल्लाह सलामत रखे। अल्लाह ताला इन्हें हाफ़ज़ा जो है हिफ्ज मुकम्मल की है। अल्लाह ताला ता जिंदगी इनके सीने में महफूज रखे और इनके वालिदैन के दर्जात को हश्र के मैदान में भी बुलंद करे और दुनिया में भी इनको सुरूर रखे। माशा अल्लाह।